ज़र्द चेहरा, कमज़ोर बदन और फूलता सांस, ये सिर्फ़ अनीमिया की अलामत ही नहीं है, बल्कि हमारे जिस्म में मौजूद किसी मुफ़रद उज़्व या मुफ़रद आज़ा या मुफ़रद निज़ाम की ख़राबी का नतीजा हो सकता है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूँ। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है खून की कमी के असबाब, उसकी अलामात और असूल इलाज। तो चलते हैं और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। इसमें हम खून की कमी के असबाब और अलामात और इलाज पर बात कर रहे हैं। तो हमारा जो टॉपिक होगा उसमें सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं कि खून क्या है। दोस्तों, खून ग़िज़ाओं से तैयार होता है। हमारी ग़िज़ाएँ 3 मादों पर मुश्तमिल हैं: बलगमी ग़िज़ाएँ, सौदावी ग़िज़ाएँ और सफ़रावी ग़िज़ाएँ। जब इन ग़िज़ाओं से खून बन जाता है तो फिर यही खून हमारे जो आज़ा हैं, दिल, दिमाग और जिगर, उनको ग़िज़ा फ़राहम करता है। अब हम देख लेते हैं कि खून के जिस्म में क्या अफ़ाल हैं। खून का मिजाज गर्म तर है और ये मजमुआ है बलगमी ग़िज़ाओं का, सौदावी ग़िज़ाओं का, सफ़रावी ग़िज़ाओं का, यानी खिलत बलगम, खिलत सौदा और खिलत सफ़रा का। और इसके बाद जब खून बन जाता है तो यही खून आज़ा को उनकी मुतल्लका खुराक फ़राहम करता है, यानी दिमाग को खिलत बलगम, दिल को खिलत सौदा और जिगर को खिलत सफ़रा फ़राहम करता है। उसके बाद खून जिस्म में हरारत के निज़ाम को कायम रखता है, सब आज़ा और खुलियात की ग़िज़ा बनता है। उसके अलावा जिस्म में हर उज़्व को ताकत, क़ुव्वत, एनर्जी और ऑक्सीजन फ़राहम करता है। और उसके बाद जिस्म में तहलील के अमल को कायम रख कर वरम सोजिश को दूर करता है, फासिद मादों को तहलील करता है, कार्बन को जिस्म से निकालता है, रियाह को जिस्म से खारिज करता है। अब अगले नंबर पर देखें तो हम पढ़ लेते हैं ये कि खून के अज्ज़ा क्या हैं। हमने पढ़ा कि खून 3 मादों का मुरक्कब है: बलगम, सौदा और सफ़रा का, या फिर इसको हम कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स भी कह सकते हैं, या फिर इसको रतूबत, तुरशी और हरारत का मजमुआ भी कह सकते हैं, या फिर जदीद ज़बान में हम इसे प्लेटलेट्स, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का मजमुआ भी कह सकते हैं। आगे चलें तो अब यहाँ पर आता है कि खून और जिस्मानी निज़ाम का आपस में क्या ताल्लुक़ है। हमने पढ़ा कि खून 3 मादों का मुरक्कब है: बलगम, सौदा, सफ़रा का। जिस्म में 3 निज़ाम काम करते हैं: आसाबी निज़ाम, उज़लाती निज़ाम और गुदी निज़ाम। तो खून हर जिस्मानी निज़ाम को उसकी मुतल्लका खुराक फ़राहम करता है। आगे चलकर हम इसकी डायाग्राम देखते हैं। हालत सेहत में इसकी हालत को पढ़ेंगे और हालत मर्ज़ में भी इसको पढ़ेंगे। उसके बाद हम खून को पैदा करने वाली ग़िज़ाओं के बारे में भी आपको तफसील से आगाह करेंगे, ताकि आप घर पर रहकर भी खून की कमी का दुरुस्त खतूत पर इलाज कर सकेंगे। अब हम खून और जिस्मानी निज़ाम को हालत सेहत में पढ़ते हैं। इसके बाद हम इसको हालत मर्ज़ में पढ़ेंगे ताकि आपको खून की कमी का सबब समझ आ जाए, और फिर जब हम इलाज बताएंगे तो आप दुरुस्त खतूत पर वो इलाज, वो ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करके खून की कमी से निजात हासिल कर सकें। ठीक है जी। अच्छा, इंसानी जिस्म में 3 निज़ाम काम करते हैं: आसाबी निज़ाम, उज़लाती निज़ाम और गुदी निज़ाम। अच्छा, जो आसाबी निज़ाम है इसकी ग़िज़ा खिलत बलगम है, या इसको प्लेटलेट्स समझ लें। ठीक है। उज़लाती निज़ाम की ग़िज़ा खिलत सौदा है, या आरबीसी कह लें इसको, और गुदी निज़ाम की ग़िज़ा खिलत सफ़रा है, या फिर डब्ल्यूबीसी भी इसको कह सकते हैं। इनको प्लेटलेट्स को रतूबत यानी बलगम को रतूबत, सौदा को तुरशी और सफ़रा को हरारत भी कहा जा सकता है, और यही खून के अज्ज़ा हैं।
اچھا، اب جو اعصابی نظام ہے اس کا کام ہے احساس پیدا کرنا، یعنی بھوک کا احساس، پیاس کا احساس، پیشاب کا احساس، جمع کا احساس، ٹھیک ہے، پخانے کا احساس وغیرہ وغیرہ، ہر قسم کے احساسات کہ روٹی گرم ہے یا باسی ہے، اس میں بدبو ہے، سمیل ہے وغیرہ، یہ سارے احساسات جو ہیں، یہ کام جو ہیں، یہ اعصابی نظام کے ذمے ہیں، اور اعصابی نظام کی غذا ہے رطوبات یعنی خلط بلغم۔ عضلاتی نظام کو دیکھیں تو اس کی خوراک خلط سودا، RBC یا ترشی، اور اس کا جو کام ہے وہ ہے حرکات، یعنی حرکات سے مراد کہ خون کو حرکت میں رکھنا، دل کو حرکت میں رکھنا، عضلات کو حرکت میں رکھنا، پھیپھڑوں کو حرکت میں رکھ کر آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کا توازن قائم رکھنا، ٹھیک ہے۔ تو ہر قسم کے حرکات جو ہیں وہ عضلاتی نظام کے ماتحت ہیں، یعنی فضلے کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا جہاں سے وہ خارج ہو سکے، پسینے کو اس کے اخراجی نظام تک پہنچانا، اسی طرح پیشاب کو اس کے اخراجی نظام تک پہنچانا، یہ عضلاتی نظام کا ہی کام ہے۔ تیسرا نظام انسانی جسم میں جو کام کرتا ہے وہ ہے غدی نظام۔ اس کی غذا خلط صفرا ہے، WBC ہے، اور حرارت بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کا کام ہے تحلیل، یعنی خوراک کو تیار کرنا، یعنی عضلاتی نظام ہو گیا، اعصابی نظام ہو گیا، یہ اپنی غذا خود تیار نہیں کر سکتے۔ ہر قسم کے خلیات کی اعضاء کی جو غذا ہے وہ جگر و غدد ہی تیار کرتے ہیں۔ تو تحلیل کے عمل سے جو غدی نظام ہے اس میں ہر عضو کی، ہر سیل کی خوراک تیار ہوتی ہے، خون پختہ ہوتا ہے، منی پختہ ہوتی ہے، اور پھر فاسد مادوں کا اخراج ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اس کی صورتحال یہ ہے کہ اگر کسی ایک نظام میں تحریک ہوگی تو تحریک کے عمل سے وہ عضو خون سے اپنی خوراک لے رہا ہوگا، جبکہ جو باقی دو اعضاء ہیں ان میں جو اگلا نظام ہے اس میں تسکین ہوگی، اور تسکین کے عمل سے وہ نظام آرام و سکون حاصل کر رہا ہوگا تاکہ وہ پھر سے قوت جمع کر کے اپنا کام کر سکے۔ اور اس سے جو اگلا نظام ہوگا اس میں تحلیل ہوگی، اور تحلیل کے عمل سے فاسد مادوں کا اخراج ہو رہا ہوگا۔ مثال کے طور پر اگر اعصابی نظام میں تحریک ہے تو اعصابی نظام خون سے اپنی خوراک خلط بلغم لے رہا ہے۔ عضلاتی نظام میں تسکین ہے اور یہ نظام آرام و سکون حاصل کر رہا ہے، اور غدی نظام میں تحلیل سے فاسد مادے خارج ہو رہے ہیں۔ اسی طرح اگر عضلاتی نظام میں تحریک ہوگی تو عضلاتی نظام خون سے اپنی خوراک خلط سودا لے رہا ہوگا، غدی نظام تسکین کے عمل سے آرام کر رہا ہوگا، اور اعصابی نظام تحلیل کے عمل سے اپنے فاسد مادوں کو خارج کر رہا ہوگا۔ اسی طرح اگر تحریک تیسرے نظام میں ہوگی تو غدی نظام میں تحریک سے جگر و غدد خون سے اپنی خوراک خلط صفرا لے رہے ہوں گے، اور اعصابی نظام میں جو ہے وہ تسکین سے اعصابی نظام آرام و سکون لے رہا ہوگا، اور عضلاتی نظام تحلیل کے عمل سے اپنے فاسد مادوں کو خارج کر رہا ہوگا۔ تو یہ تین نظام جو ہے ہر وقت متحرک رہتے ہیں، اور ان میں تحریک، تحلیل اور تسکین ہر وقت جاری رہتی ہے۔ اس تحریک، تحلیل، تسکین سے یہ نظام خون سے اپنی خوراک حاصل کرتے ہیں، اپنے فاسد مادوں کو خارج کرتے ہیں، اور مسلسل کام کے بعد آرام و سکون حاصل کرتے ہیں۔ اب ہم خون اور جسمانی نظام کو حالت مرض میں پڑھ لیتے ہیں۔ اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ خون کی کمی کی کتنی اقسام ہیں، خون کی کمی کیسے ہوتی ہے، اور اس کو کیسے ہم دور کر سکتے ہیں۔ اچھا، جب اعصابی نظام میں بگاڑ آئے گا تو پھر بھی یہ صورتحال بنے گی کہ غیر طبعی تحریک سے اس عضو میں سکیڑ، سوزش ہو جائے گی، اور غیر طبعی تسکین سے اگلا عضو جو ہے وہ پھول جائے گا، انلارجمنٹ ہو جائے گا، اور اس سے جو اگلا عضو ہوگا وہ غیر طبعی تحلیل سے پھیل جائے گا، ٹھیک ہے۔
پھیلنے اور پھولنے کو آپ ایک غبارے سے سمجھ لیں کہ ایک غبارہ گول ہے جس میں آپ ہوا بھرتے ہیں تو وہ گولائی میں جو ہے پھول جاتا ہے، اور ایک غبارہ ہوتا ہے لمبائی کے رخ، اس میں آپ ہوا بھریں گے تو وہ لمبائی کے رخ پھیل جائے گا۔ یہ پھیلنا اور پھولنا ہے۔ اور سکیڑ کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک عضو جو اس کی اپنی جو اصلی حالت ہے وہ سکڑ جائے گا، چھوٹا ہو جائے گا۔ اچھا، اب فرض کریں کہ اعصابی نظام یعنی اعصابی تحریک جب غیر طبعی ہوگی تو یہ غیر طبعی جو حالت ہے وہ کسی نظام کے خون میں زیادہ خوراک ہوگی، یعنی کوئی شخص اگر بلغمی غذائیں زیادہ کھاتا ہے تو اعصابی تحریک غیر طبعی ہو جائے گی، تو عضلاتی تسکین بھی غیر طبعی ہو جائے گی اور غدی نظام بھی غیر طبعی ہو جائے گا۔ تو غیر طبعی تحریک میں عضو سکیڑ اس میں سوزش ہو جاتی ہے، اور غیر طبعی تسکین والا عضو پھول جاتا ہے، اور غیر طبعی تحلیل والا عضو جو ہے وہ پھیل جاتا ہے۔ اسی طرح اگر غیر طبعی تحریک جو ہے وہ عضلاتی نظام میں ہوگی تو غیر طبعی تسکین غدی نظام میں اور غیر طبعی تحلیل اعصابی نظام میں ہوگی، اور اگر غیر طبعی تحریک غدی نظام میں ہوگی تو غیر طبعی تسکین اعصابی نظام میں ہوگی، اور غیر طبعی تحلیل جو ہے وہ عضلاتی نظام میں ہوگی۔ تو اس طرح یہ مرض ہے۔ اچھا، جس نظام میں غیر طبعی تحریک ہوگی وہ جو ہے مقام مرض ہے۔ فرض کریں کہ اعصابی تحریک میں جو ہے تحریک غیر طبعی ہو گئی تو یہی مقام مرض ہوگا۔ اچھا، اب قانون مفرد اعضاء کا اصول علاج کیا ہے کہ جہاں غیر طبعی تسکین ہے، ٹھیک ہے، غیر طبعی تسکین ہوگی وہاں پر ہم طبعی تحریک پیدا کر دیں گے تو یہ ہمارا اصول علاج ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور جب ہم غیر طبعی تسکین کے مقام پر طبعی تحریک پیدا کریں گے تو یہ جو تیسرا نظام ہے غدی نظام، اس کی جو تحلیل تھی غیر طبعی وہ فوراً رک جائے گی۔ مثال کے طور پر اعصابی نظام میں غیر طبعی تحریک سے سکیڑ اور سوزش ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے غدی نظام جگر و غدد تحلیل ہو رہے ہیں، تو جب ہم یہاں تحریک پیدا کر دیں گے تو یہ جو تحلیل ہے یہ تسکین کے عمل سے فوراً رک جائے گی۔ تو یہ قانون مفرد اعضاء کا اصول علاج ہے۔ تو اب ہم جو ہے یہ دیکھتے ہیں کہ خون کیسے بنتا ہے، کن غذاؤں سے بنتا ہے، اور کس نظام کی خرابی کی صورت میں کیا علامات ہوں گی اور ہم نے کون سی غذا لینی۔ اب ہم ویڈیو کے اس حصے میں بڑھتے ہیں اصول علاج کی طرف۔ اچھا، جب اعصابی نظام میں سوزش ہوگی تو عضلاتی نظام تسکین سے کمزور ہو جائے گا اور غدی نظام تحلیل سے حالت ضعف میں چلا جائے گا۔ کمزوری اور ضعف کا مطلب ایک ہی ہے، لیکن کمزوری تسکین کی وجہ سے ہوتی ہے اور ضعف تحلیل کی وجہ سے ہوتا ہے، یعنی کمزوری تسکین غیر طبعی تسکین سے اور ضعف غیر طبعی حرارت سے، ٹھیک ہے۔ اچھا، جب اعصابی نظام میں سوزش ہوگی تو اس کی علامات کون کون سی پیدا ہوں گی کہ جو ہے ہیموگلوبین کی کمی ہوگی، ٹھیک ہے، ہیموگلوبین کی کمی، ٹھیک ہے، بلڈ پریشر لو ہوگا، بھوک نہیں لگے گی، ٹھیک ہے، گیس ہوگی، تیزابیت ہوگی، ڈر خوف ہوگا، اور اگر عورت ہے تو لیکوریا ہوگا، مرد ہے تو جریان ہوگا، اور مرد ہے یا عورت ہے تو وہ بانجھ پن کے شکار ہوں گے، مرد کے سپرم کمزور ہوں گے اور عورت کا اووم یعنی انڈا پختہ نہیں ہوگا۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ اب ہم نے عضلاتی نظام کو متحرک کرنا ہے تاکہ یہ خون کی کمی جو ہے وہ دور ہو جائے، یعنی اس کا میکنزم یہ ہوگا کہ بلغم کی زیادتی، ترشی کی کمی اور حرارت کی بھی کمی ہوگی۔ تو اس خون کی کمی کا علاج ہم کیسے کریں گے، کون سی غذائیں دیں گے؟ ہمارے پاس دہی ہے اور مربع ہرڑ ہے، ٹھیک ہے، ہرڑ کا مربع، آملے کا مربع، فالسا، آلو بخارا، اور اس کے بعد جامن، چیری، اسٹرابری، کنو، مالٹا، یہ پھل استعمال کرنے ہیں۔ بڑا گوشت، کلیجی،
गुर्दे, फेफड़े बड़े जानवर के या छोटे जानवर के, अंडा हो गया वो इस्तेमाल करना है। तो ये ग़िज़ाएँ जब हम इस्तेमाल करेंगे तो ये जो खून की कमी थी, हीमोग्लोबिन की कमी थी, ब्लड प्रेशर लो था, पेशाब ज़्यादा आ रहा था, शुगर हो गई थी, वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। अच्छा, खून की कमी की जो दूसरी वजह होगी वो होगी उज़लाती निज़ाम की सोजिश। जब उज़लाती निज़ाम की सोजिश होगी तो गुद्दी निज़ाम में गैर तबाई जो है तस्कीन और आसाबी निज़ाम में गैर तबाई तहलील हो जाएगी। अच्छा, अब हमने ये सोजिश जो कि उज़लाती सोजिश है इसको कैसे दूर करना है? गुद्दी निज़ाम को तेज़ करके। अब गुद्दी निज़ाम किन ग़िज़ाओं से जो है वो तेज़ होगा? यहाँ पर हमारे पास है पपीता, पपीता है, अखरोट है, खजूर है, ठीक है। खजूर के अलावा हमारे पास अमरूद है, केला है, बकरे का गोश्त है, मुरगन ग़िज़ाएँ हैं, ठीक है, मेथी है, पालक है, करेला है। ये ग़िज़ाएँ अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो उज़लाती निज़ाम की तेज़ी से जो खून की कमी हो गई थी वो पूरी हो जाएगी। अच्छा, उज़लाती निज़ाम की तेज़ी से जो खून का जुज़ कम होगा वो है WBC, ठीक है, वो है WBC। ये दो निज़ाम हमने पढ़ लिए। अब तीसरा निज़ाम है गुद्दी निज़ाम के अगर इसमें सोजिश हो जाती है, ठीक है, तो आसाबी निज़ाम में तस्कीन से कमज़ोरी और उज़लाती निज़ाम में तहलील से ज़ोफ़ हो जाएगा। RBC जो हैं ये तहलील होना, टूटना शुरू हो जाएंगे और जो प्लेटलेट्स हैं ये तेज़ी से कम होना शुरू हो जाएंगे, रतूबात कम होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो इसका इलाज हम कैसे करेंगे? अच्छा, गुद्दी निज़ाम की सोजिश के लिए हमने रतूबात को बढ़ाना है, प्लेटलेट्स को बढ़ाना है। तो आसाबी निज़ाम वाली ग़िज़ाएँ हम देंगे तो ये कौन कौन सी हैं? ठीक है जी, दूध है, मक्खन है, बालाई है, बादाम है, छोटी इलायची है, इसके अलावा खीरा है और मीठा अनार है। तो इस किस्म की यानी आसाबी ग़िज़ाएँ हम इस्तेमाल करेंगे तो ये इंशाल्लाह गुद्दी निज़ाम से जो खून का जुज़ कम हुआ था वो ठीक हो जाएगा। अब चूँकि जदीद दौर है तो मैं लैब रिपोर्ट से खून की कमी की तशख़ीस का तरीका भी बता रहा हूँ। इसके लिए जो टेस्ट होता है वो CBC का टेस्ट है। अच्छा, इसमें आपने 3 चीज़ें गौर करनी है। नंबर 1 है प्लेटलेट्स, ठीक है, प्लेटलेट्स की कमी। दूसरे नंबर पर है RBC की कमी और तीसरे नंबर पर है WBC की कमी। ये 3 चीज़ें जो है वो आपने लैब रिपोर्ट में काउंट करनी है। अच्छा, अब इसका असूल इलाज ये है कि अगर प्लेटलेट्स की कमी है तो हमने RBC बढ़ाने वाली ग़िज़ाएँ देनी है, यानी तुरश ग़िज़ाएँ देनी हैं। और अगर RBC की कमी है तो हमने WBC को बढ़ाने वाली दवाएं देनी हैं, यानी गुद्दी निज़ाम को तेज़ करने की दवाएं देनी हैं। और अगर WBC की कमी है तो हमने प्लेटलेट्स को पैदा करने वाली ग़िज़ाएँ यानी आसाबी ग़िज़ाएँ देनी हैं। तो इस तरह से भी आप खून की कमी की तशख़ीस कर सकते हैं।